السلام علیکم، آج 24 فروری 2021 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نیا عدد شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 353 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 376,021 ہو گیا، جس میں 2531 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق کے ہسپتالوں میں زیر علاج ہے، جس سے 483 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 5 افراد وفات ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 6,475 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 280 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 367,015 ہو گیا۔ جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریضوں میں سب سے زیادہ منطقہ ریاض 186، منطقہ شرقیہ 67، منطقہ مکہ مکرمہ 43، منطقہ مدینہ منورہ 10، منطقہ عسير 9، منطقہ حدود الشمالیہ 9، منطقہ حائل 7، منطقہ قصیم 6، منطقہ جوب 6، منطقہ جزائن 3، منطقہ باہت 3، منطقہ نجران 2 اور منطقہ تبوک 2۔